بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونعم فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود الدافع جيشات اللباطيل والدامغ سولات الأذاليل بالقاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين على لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ظاهر ہے کہ یہ خالق دین حال کی آخری مجلس ہے اور جیسا کہ ابھی بانی مجالس نے اعلان کیا آپ حضرات شکریہ کے مستحق ہیں کہ آپ سب کا آپ کے توجہات کا آپ کے انہمات کا مشغولیتوں کے باوجود وقت نکالنے کا شکریہ بہر صورت ادا کیا جائے اس کے ساتھ ساتھ جو تعاون اخبارات نے روزناموں نے کیا ہے وہ بھی قابل ذکر ہے ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں اور سب سے اہم مسئلہ وہ ہمارے ریلے کا ہے وہ ٹیلی فونک ریلے جو تقریباً کراچی میں 90 مقامات پر پہنچ رہا ہے اور جس کے لیے بڑی تندہی اور جانفشانی سے اس محکمے کے افسروں نے یہ کوشش کی کہ آواز برابر مسلسل پہنچتی رہے میں اس سلسلے میں ان حضرات کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ کام بے حسن توجہ انجام دیا ہماری آواز لاہور میں بھی جا رہی ہے اور وہاں سے بھی
कोई शिकायत नहीं मिली, बजुज एक शिकायत जिसके लिए टेलीफोन का महकमा जिम्मेदार नहीं है, और वो शिकायत यह है कि जब कभी हम किसी खास मंजिल पर पहुंचकर आपके शरह सदर का सामान करते हैं और बेअख्तियार आप नारा लगाते हैं, तो उसकी गूंज से दो चार सेकंड तक फिर वहां आवाज नहीं जाती। ये इत्तला वहां से आई है, तो इसके लिए जाहिर है महकमे को तो कुछ नहीं कहा जा सकता। ये तो अब कुछ मजबूरी है, कुछ बेखुदी है, कुछ कैफ है, और न इस बेखुदी को रोका जा सकता है, न इस कैफ का कोई इलाज है। बहरहाल अगर कोई नारा लगा रहा है तो वो इसलिए तो नहीं लगाता कि कहीं जाने वाली आवाज न पहुंचे। बेख्तियार इकबाल याद आए, कहते थे नारे हैदर नवाए बूजर, नारे हैदर नवाए बूजर गर्चियाद हल्के बिलालो कंबरस। अगरचे बिलालो कंबर की जबान से ये नारा निकले मगर हकीकत में ये अबूजर की आवाज है। तो मैं समझता हूं कि ये शायद इकबाल भी इस नारे से वाकिफ थे, इसलिए उन्होंने एक मुस्तकिल शेर कह दिया, नारे हैदर नवाए बुजरत गर्चे हल्के बिलालो कंबरत। मगर गुफ्तगु चूंकि इखलास बंदगी की थी, इसलिए इसी सिलसिले को आगे बढ़ा दूं ताकि कुछ बातें आपको समझ में आ जाएं। वो कहना क्या चाहते हैं? वो कह रहे हैं कि बिलालो कंबरो बूजर एक ही आस्ताने पर जब हासा है, एक ही दहलीज पर इन्होंने पेशानियों को रखा है, इसलिए इखलास का ये आलम है कि अगर बिलाल कहे तो वही कहे जो बूजर कहे, बूजर कहे तो वही कहे जो कंबर कहे। तो इकबाल ने अजीब तरह से इस मंजिल को सर किया, नारे हैदर नवाए बुजरस गर्चे हल्के बिलालो कंबरस। इसके बाद और भी तीन शेर हैं, खालियज बाबो उमो आमाम बाश। अब न बाप की फिक्र हो, न मां की फिक्र हो, न चचाओं की फिक्र हो, हम चू सलमा ज्यादा इस्लाम बाग, सलमान की तरह इस्लाम का बेटा बन। कुछ मानी समझ में आ रहे हैं? यानी यहां न सबसे गुफ्तगू नहीं है कि सलमान के बाप कौन थे, ये दुनिया दूसरों के आबा व अजदाद का तस्करा क्यों करना चाहती है? खालियज बाबो उमो आमाम बाश, हम तो सलमा ज़ादे इस्लाम बाश। सलमान को सताने के लिए मस्जिद नबवी में लोग पूछते थे, सलमान तुम्हारे बाप का नाम क्या है? तो सलमान कहते थे मेरे बाप का नाम है इस्लाम। उनका दादा का दादा इस्लाम।
तो आपने देखा शायद उसी का असर था कि किसी चंगेज खानदान के घराने की निस्बत का जिक्र आया, तैमूर ने अपने बेटे की निस्बत कहीं भेजी या हलाकू खान ने भेजी, तो उन्होंने कहा कि इसके बाप का नाम और दादा का नाम, तो उसने इसके नाम को लिखकर लिखा इब्ने शमशीर इब्ने शमशीर। जिसको जिससे लगाओ हो ये इखलास है बंदगी है। इतना खालिस किया सलमान ने अपने आप को, इतना खालिस किया, इतने मुखलस हुए कि खालियत बाबो उमो अमाम बाश हम तो सलमा ज़ादे इस्लाम बाश उन मुसलमानों के मीरी करदान, वो मुसलमान जिन्होंने शाही की है, उन मुसलमानों के मीरी करदान दर मदाइन हम तो सलमा बूदान। मदाइन में जैसे सलमान ने हुकूमत की, इस तरह से मुसलमानों ने हुकूमत की है। ये माजी के जो किस्से छेड़ते हो उसमें कभी सलमान का भी जिक्र आया? उन मुसलमानों के मीरी करदान हम दर मदाइन हम तो सलमा बूदान। और आखिरी शेर कहते हैं सलमान कौन पातशाह बूदो सामान नदाश, पातशाह था सामान कुछ नहीं, दस्ते हु जुस्ते गो कुरान नदाश, एक हाथ में तलवार थी एक हाथ में कुरान, बस यही सामान था सलमान का। और यह इखलास की मंजिल थी कि असलमान हो मिन्ना अहलल्लाह। तो आपने देखा कि इखलास की मंजिल है, इखलास की मंजिल है। अब के एक अजीब बात यह है कि मुझे मौका ही नहीं मिला था, मैं अपने उनवान की फिक्र में था, जाहिर है कि अलालत का सिलसिला भी है, इसलिए कुछ थोड़ी सी आदत बदल रही थी, मैंने सोचा नामुनासिब होगा इसको बाकी रखना, क्योंकि जिसने इतनी मोहब्बत से और ऐसे इखलास से आले मोहम्मद की तारीफ की हो उसको भी तो कुछ थोड़ी सी जगह मजलिस में मिले, इसलिए मैंने इकबाल के जिक्र को आज जरूरी समझा, जरूरी समझा। मैं मुतासिर हूं उस जज्बे से कि जिस जज्बे के साथ ये अली का नाम लेते हैं। बहरहाल हर एक मुखलस नहीं है, हर एक मुखलस नहीं है, हर एक मुखलिस भी नहीं है, इखलास रखने वाला भी नहीं है। मौलाना रूम ने कहा हजार नुक्ता, हजार नुक्ता, हजार नुक्ते बारीक तर्ज मुंह इंजाओ, हजार नुक्ते बारीक तर्ज मुंह इंजाओ, नहर के सर में तराशत कलंदरी दानत। ये मौलाना रूम है कि एक बारीक तर नुकता है मुंह से, बाल से भी बारीक ये नुकता है कि हर शख्स अगर अपना सर मुंडवा दे तो उसको कलंदर नहीं कहते। ये मौलाना रूम ने कहा था हजार नुकते बारीक तर से मुंह इंजास, नहर के सर में तराशत कलंदरी दानत। इकबाल ने कहा था हजार कैबरों सदगुण अजदर सिंजा,
نہ ہر کے نانے جوی خرد حیدری داند ہزار قیبر ہیں بہت سے اجدر ہیں دیکھیے خیبر سے اجدر دونوں اقبال کو معلوم تھے واقعات دونوں واقعات معلوم تھے کہ اجدر سے کیا رب ہے خیبر سے کیا رب ہے ان کا ہزار خیبر و صدگون اجدر سنجا نہر کے نانے جمی خرد نانے جو کھانے والا ہر ایک حیدر نہیں ہوتا تو یہ ہے اخلاص کی منزل کے جہاں پہچاننا پڑتا ہے پہچاننا پڑتا ہے کہ خالص کس کو کہتے ہیں خالص کس کو کہتے ہیں اور جہاں اخلاص آ جائے جہاں اخلاص آ جائے اور جہاں دل خالص ہو کر آگے بڑھے تو معلوم نہیں کیا نظر آئے میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں اگر دل خالص ہو جائے من اخلص للہ اربعین صباحا یہ حدیث ہے سرکار رسالت پناہ کی کہ جو 40 صبح اس طرح سے گزار دے کہ اپنے دل کو خالص کر لے تو ارشاد فرمایا اس کی زبان سے حکمت کے چشمے ابلتے ہیں من اخلص للہ 40 صباحا 40 صبح اسی لیے چلہ کشی کہتے ہیں اب چلہ کشی ہو رہی ہے یعنی 40 دن خالص ہو جائے کوئی اپنے آپ کو خالص کرے اللہ کے لیے تو ارشاد ہوا کہ اس کی زبان سے حکمت کے چشمے جاری ہوتے ہیں تو اب کوئی خالص ہو کر محبت کی راہوں میں آگے بڑھے تو کیا نظر آئے یہ نہیں معلوم پھر آنکھیں کیا دیکھیں آنکھیں کیا دیکھیں ہاں اس منزل پر پھر بے اختیار ایک میرا گزشتہ کسی مجلس میں یہیں کی پڑھا ہوا شعر پھر یاد آیا اور وہ یہ کہ سنا ہے میں نے یہ اقبال ہے یہ سنا ہے میں نے نجف میں بھی صورت سینہ کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والوں کا سنا ہے میں نے نجف میں بھی صورت سینہ کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والوں کا تو وہ غش کھا کے گرنے والے کہ سب دیکھ رہے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں مگر انہوں نے کیا دیکھا اخلاص کی منزل تھی اخلاص کی منزل تھی اس لیے میں ایک مرتبہ بغیر کسی اپولوجی کے بغیر کسی معذرت کے یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر صحیح معنی میں آپ اخلاص کو سمجھنا چاہتے ہیں تو حلال مشکلات کے جملے سے اخلاص کو سمجھیے ارشاد فرمایا کہ اذا خلص الباطل من لفظ الحق اگر باطل کو خالص کر لیا جائے ہٹا لیا جائے حق سے ارشاد فرمایا انقطع لسان المعاندین اعتراض کرنے والوں کی زبانیں بند ہو جائیں عجیب جملہ ہے یہ ہے کیا یہ ہے یہ کہ یہاں سے کچھ لیا یہاں سے کچھ لیا
دونوں کو ملایا. یہ حق و باطل کے امتزاج نے ایک حیرانی سی پیدا کر دی. اور انسان اپنی طبیعت کے اعتبار سے، اپنی فطرت کے اعتبار سے تمیز نہ دے سکا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. کسی مسئلے میں صحیح، دنیاوی، سیاسی، معاشرتی، معاشی، کوئی مسئلہ صحیح، اگر ایک راہ پا آپ جا رہے ہو اور آمیزش نہ ہو، ملاوٹ نہ ہو، تو یقیناً آپ دیکھیں گے کہ آپ صفائی دل سے گفتگو کر رہے ہیں. بالکل اسی طرح الم احد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین، سورہ یاسین. کیوں اولاد آدم، یہ عہد تم سے نہیں لیا گیا تھا کہ تم شیطان کی بندگی نہ کرو گے؟ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. مگر ہوا کیا؟ کیا کسی نے واقعی شیطان کو سجدہ کیا؟ نہیں، حق و باطل میں امتزاج. شیطان نے بظاہر سلسلہ ہدایت کو منقطع کرنے کی کوشش کی اور دنیا حیران ہو گئی. دنیا حیران ہو گئی، اس کی کوششیں کامیاب ہوتی جا رہی ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ترقی کی راہوں پر جا رہے ہیں. نہیں، باطل کو حق سے، حق کو باطل سے الگ ہونا چاہیے، الگ ہونا چاہیے. تو اب اختتامی تقریر پر چند باتیں جس کے متعلق وہ جملہ کہہ چکا ہوں کہ نہ اپولوجی ہے، نہ معذرت ہے، نہ اپنے موقف کو واضح کرنا ہے، بلکہ دل کی آواز، دل کی آواز. اور وہ یہ ہے کہ پہلی محرم سے لے کے آج نو تک جتنی مجلسیں ہوئی، اگر کوئی یہ سمجھ کے آیا ہے کہ یہ ایک خاص فرقے کی طرف سے اعلان کے بعد کچھ خاص عقائد کے لوگ جمع ہوتے ہیں اور ہم بھی چل کے تماشا کریں، تو غلطی. اعلان تو ممکن ہے کسی فرقے کی طرف سے ہوا ہو، مگر مجلس عام تھی اور دعوت عام میں کوئی خصوصیت نہ تھی، ذکر عام تھا. اور ذکر تھا اس کا کہ جس نے اپنی کربلا سے کلمے کو بچا لیا، ذکر تھا اس کا جس نے اپنی شہادت سے حق کو باطل سے الگ کر لیا، ذکر اس کا تھا کہ جس نے بتلایا کہ بھائی نے صلح کی تھی اور اس لیے صلح کی تھی کہ ملبس جامعِ تقویٰ میں جب تک زور ہے ساقی، زور، زور نہیں، زور. فریب، مکر، ملبس جامعِ تقویٰ میں جب تک زور ہے ساقی، نگہبانِ شریعت صلح پر مجبور ہے ساقی. اور جب وہ پردہ بھی ہٹ گیا، حلال و حرام کی تمیز ختم ہو گئی، محرمات ابدی کی حلت کا حکم دے دیا گیا، شراب کو پانی کی طرح سے بہایا جانے لگا اور انسان مدہوش ہو گیا، جب حلال محمد حلال نہ رہا، حرام محمد حرام نہ رہا، اور خواہش یہ ہوئی کہ بیعت کر لیں حسین، تو یہ کہہ کر کہ ان رگوں میں محمد کا لہو دوڑ رہا، حسین اور بیعت نہیں،
نہیں تو عزیزان گرامی جب ایک مرتبہ وضاحت کے ساتھ کفر و بدعت و طغیان سامنے آ جائے اور بے نقاب ہو جائے, روضہ رسول پر گھوڑے باندھ دیے جائیں, خانہ کعبہ میں آگ لگا دی جائے, کفش ابراہیم کو جلا دیا جائے, حضرت عبداللہ ابن زبیر کا لہو بہایا جائے, صحابہ کرام کو مدینے میں تماچے مارے جائیں 64 ہجری میں. تو یہ سب اسی لیے تھا نا کہ حسین نے پہلے سے آگاہ کر دیا تھا کہ ملت مسلمہ اب اندازہ کر لو, حق کو الگ رکھو باطل کو الگ رکھو. چنانچہ یہی وجہ تھی, بہت اہم باتیں ہیں, یہی وجہ تھی کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے, امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے سادات حسنی کی مدد کی کہ خروج کرو, حکومت وقت کے خلاف خروج کرو, ہم مدد کریں, اور اس کی سزا ان کو دی گئی. وہ جان رہے تھے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. یہ تاریخ کے اہم ترین مسائل ہیں. بات صرف عرض کرنی یہ ہے کہ ایک مقام پر ایک اعلان کے ساتھ حسین آئے, جا الحق وزحق الباطل, حق آیا اور باطل گیا. تو جب حق اور باطل الگ الگ ہو گیا تو اب آمیزش کا کوئی مقام نہیں رہا. 1400 برس گزر گئے, وہ دن اور آج کی یہ مجلس. اب حسین کا ایک مقام ہی الگ ہے, حسین کا ایک مقام ہی الگ ہے, اخلاص بندگی کی منزل ہی کچھ اور ہے. اس منزل تک کوئی پہنچ نہیں سکتا, اس منزل تک کوئی جا نہیں سکتا. یہ حقیقت میں دین و دیانت کے لیے ایک جوہر ہے کہ انسان حق سوچے, حق دیکھے, حق بولے, اور اگر دیکھے سوچے اور بولے حق کو تو پھر چھپائے نہیں بلکہ اس کی نشر و اشاعت بھی کرے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں حق جاننے والوں نے, حق دیکھنے والوں نے, حق کو سمجھنے والوں نے بے اختیار یہ کہا حسین کے لیے کہ حسین تم نے کیا کیا, تم نے جب دیکھا کہ قرآن نے اپنا رشتہ خلافت سے توڑ لیا ہے. یہ اخبار ہے, چون خلافت رشتہ از قرآن گسیخ, حریت را زہر اندر کام ریخ, اور آزادی کا گلا گھوٹا گیا. خاص ان سر جلوے خیر الامم, چن صحابہ قبلہ برابر قدم در قدم. ایک مرتبہ حسین مدینے سے نکلے اور اس طرح سے نکلے جیسے قبلے کی طرف سے ابر آتا ہے بارش کو لیے ہوئے, بر زمین کربلا بارید و رفت. کربلا کی زمین پہ برس کے چلے گئے, لالا در ویران ہا کارید و رفت, ویرانوں میں لالا زاری ہو گئی, لالا زاری ہو گئی. جب قرآن ہٹ گیا
تو حسین ابن علی نے کہا قرآن پڑھنے کا اب وقت ہے, اب وقت ہے, آج پڑھوں گا, اب پڑھوں گا, ایک ایک لاش اٹھاتے ہوئے پڑھوں گا, سجدہ آخر میں پڑھوں گا, نوک نائدہ پہ پڑھوں گا. حسین نے حرمت قرآن کا خیال کیا اور قرآن لے کر بھی آئے تھے, لے کر بھی آئے تھے, تو لشکر کوفہ و شام نے کہا یہ قرآن درمیان میں کیوں آئے؟ کہا صرف اتنا پوچھنے کے لیے لایا ہوں یہ قرآن کہ تم میں سے کوئی محمد کا نواسا ہے یا میں ہوں؟ بتاؤ تم کو خدا کی قسم, ارے تم میں تو ضعیف ایسے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں جنہوں نے مجھ کو میرے نانا کی گود میں دیکھا ہے. لما تقتلوننی, مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ ام علی شریعت غیرتھا, کیا میں نے شریعت میں تبدیلی کر دی؟ ام علی دماء سفکتھا, کیا میں نے کسی کا لہو بہایا؟ کیا میرے ذمے کسی کا دین ہے؟ حکومت کا نشر و اشاعت کا صیغہ اگر چاہتا تو ہزار الزام لگا دیتا کہ حسین کی نماز الگ ہے, حسین کا قرآن الگ ہے, حسین کا دین الگ ہے, حسین کی زندگی الگ ہے, اس لیے قتل کر رہے ہیں. نہیں, یہ الزام نہ لگایا جا سکا. جب اس وقت حسین پر یہ الزام لگایا نہ جا سکا تو آج کسی حسینی پر بھی یہ الزام نہیں لگایا جا سکا. بہرحال آپ نے پوچھا اور کہا بس اتمام حجت کے لیے آیا تھا, اب جا رہا ہوں, اب جا رہا ہوں. یعنی جس قرآن کو لائے تھے کم از کم سمجھنے والے یہ کہتے رہے تمہارا قرآن الگ ہے. نہیں, اس وقت کی دنیا میں یہ بحث ہی نہیں تھی, یہ تو بہت بات کی گفتگو ہے, یہ تو بہت بات کی بنائی ہوئی گفتگو ہے. نہیں حسین, بات اتنی ہے کہ حاکم وقت نے ہم کو حکم دیا ہے کہ آپ سے بیعت لیں. کہا آپ بیعت لیں, آپ جب کوئی نہ رہا آپ بیعت لیں, جب میں تنہا ہو چکا ہوں آپ. ایک مرتبہ آواز دی, اما من ناصر ینصرنا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ زمین و آسمان لرز اٹھے, محمد کا نواسا پکار رہا, محمد کا نواسا پکار رہا ہے, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ علماء مقاتل نے عجیب انداز میں گفتگو کی. ایک مرتبہ کنیز باہر آئی اور یہ کہتے ہوئے آئی کہ فرزند رسول, اگر عورتوں پر جہاد جائز ہوتا تو ہم مدد کرتے, ہم مدد. ارشاد فرمایا جاؤ, جاؤ, میں نے حجت کو تمام کیا, میں نے حجت کو تمام کیا ہے, میں ابھی آ رہا ہوں. یہ کہہ کے پہلے گنج شہیدہ میں گئے, ایک ایک عزیز کی لاش کو دیکھا, بھانجوں کو دیکھا, بھتیجوں کو دیکھا, بھائیوں کو دیکھا, بیٹے کی لاش کو حسرت سے دیکھا, ترائی پر نظر ڈالی, بھائی کو دیکھا, خیمے کی طرف آئے,
بہن نے خیمے کا پردہ اٹھایا اندر گئے. آپ اس بیمار کو خدا حافظ کہا, واپس آئے اور کہا زینب میرا کام تھا قافلے کو مدینے سے لانا کربلا تک پہنچا. زینب اب تمہارا کام, اب تمہارا کام ہے قافلے کو کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام لے جانا, اور شام سے پھر جب مدینے جانا تو مجھ سے ملتے ہوئے جانا اور نانا کو سلام کہنا, نانا کو سلام کہنا اور کہنا بچپن کا وعدہ میں نے پورا کیا. اتنا سننا تھا کہ فاطمہ کی جائی کو کچھ خیال آیا, کہا بھائی ذرا بیٹھ جائیے. حسین ابن علی بیٹھ گئے, تین مرتبہ گرد پھری اور اس کے بعد کہا ذرا سر کو بلند کیجئے. امام نے سر کو بلند کیا, بہن نے بھائی کے گلے کا بوسہ لیا اور کہا بھائی اماں نے دنیا سے جاتے ہوئے وصیت کی تھی کہ جب میرا بچہ رخصت آخر کے لیے آئے تو میری طرف سے حسین کے گلے کے بوسے لینا. کہاں بہن, درست درست ہے, ایک وصیت مجھے بھی باپ کی یاد آئی. یہ کہہ کے کھڑے ہو گئے اور منہ رکھ دیا بہن کے بازو پر, بوسے دیے اور آہستہ سے کہا بہن بہن شانوں میں رسی کا بندھنا ذلت نہیں ہے, ذلت نہیں ہے, جاؤ اللہ کے حوالے کیا بہن, بال نہ کھلیں بہن, بدعا نہ ہو بہن, میری بچی کا خیال رکھنا, میری سکینہ کا خیال رکھنا, یہ بچی تمہارے حوالے ہے. بچی گھبرا کے باپ سے لپٹ گئی تو پیار کر کے کہا اب پھوپھی پالیں گی, جاؤ پھوپھی کے پاس جاؤ, اب پھوپھی نگرانی کرے گی. کہا بابا آپ کیوں جاتے ہیں؟ کہا بیٹی لالی آتی کے بلما شاید میں پانی لاؤں. تو کہا نہ بابا, یہی تو چچا بھی کہہ کے گئے, چچا بھی تو یہی کہہ کے گئے تھے سکینہ پانی لاؤں گا, بابا چچا نہیں آئے, بابا آپ بھی نہ جائے. حسین رونے لگے, بیٹی کا ہاتھ لے کے بہن کے ہاتھ میں دیا, سکینہ پھوپھی کو, پھوپھی کو اب سب کچھ سمجھنا, اب پھوپھی مالک و مختار ہے. بس گفتگو میں نے ختم کی, اس سے زیادہ مجھ میں ہمت نہیں ہے, مگر ایک بات یاد آئی, جب شام سے قافلہ نکل رہا تھا اور شہزادیاں ناکوں پہ بیٹھ چکی تو عابد بیمار سے کہا زینب نے کہ بیٹا میرے قافلے کو اس راستے سے لے چلو جس راستے پر قید خانہ واقع ہے. جب قید خانے کے قریب پہنچی پردہ محمل کو الٹا اور کہا یہاں کی عورتوں کو بلاؤ. جب عورتیں آئیں تو کہا سنو میری ایک بچی کو اکیلا چھوڑ کے جا رہی ہوں, میں پھر آؤں گی, میں اس کو اکیلا نہیں.